قرآن خوب آتے رہے ان دنوں کے بیچ شابان تمام جتنے بھی دیکھیے ایک مفہوم ہے آج اس سرزمین جسے مومن پورا کہتے ہیں پوری دنیا میں یہ جانا اور پہچانا جاتا ہے آپ بیٹھ کے پڑھیے بھائی آپ کھڑے شابان کے مہینے پر خالق ہے مہربان خالق ہے مہربان قرآن خوب آتے رہے ان دنوں کے بیچ قرآن خوب آتے رہے ان دنوں کے بیچ بھائی بھائی بہن کا جشن منانے کے واسطے بہن کا جشن منانے کے واسطے مومن پورا میں آ گیا میں مومنوں کے پیاسا
ایسا نہیں اب رہتا کوئی دنیا میں تنظیم عباس Okay.